नवाज शरीफ साहब का बयानिया कैसे ही उन्हीं ही की जमात के लोगों ने फ्लॉप कर दिया। हराम खाने वाले जजेस कौन हैं और आज खालिद जमील की ज़मानत के मौके के ऊपर जज साहब क्यों ना आए। पाकिस्तान में लोग बड़ी तादाद में नाबीना क्यों हो रहे हैं और लाहौर के अंदर 17 अफराद कैसे नाबीना हुए, ये अहम मालूमात है आपके साथ शेयर करेंगे। डॉक्टर साकिब को ऐसे नहीं करना चाहिए था कि वो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के सरबराह बन जाएं। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरख धंधा अबरार कुरैशी। आपसे महातबों कहा जाता है, देखा गया सुना गया कि नकल भी अक्ल से होती है। अक्ल ना हो तो नकल ही नहीं की जा सकती। लेकिन ये वही बयानिया था हकीकी आज़ादी वाला जो नवाज शरीफ साहब ने वोट को इज़्ज़त दो, यानी कि फ़ौज से सियासत में मुदाखलत ख़त्म करवाई जाए और फ़ौज से पाकिस्तान के वोटर को इज़्ज़त दिलवाई जाए, वो बयानिया नवाज शरीफ साहब ने शुरू किया। और फिर वो लंदन चले गए और फिर इमरान खान के साथ जब ये ज़्यादती नाइंसाफ़ी हुई तो इमरान खान ने उसी वोट को इज़्ज़त दो के बयानिए को हकीकी आज़ादी का नाम दे के पूरी कौम के दिल जीत लिए। और नवाज शरीफ साहब ने एक बार हाजिर सर्विस ISI के चीफ का और आर्मी चीफ का नाम लिया था, लेकिन इमरान खान ने उनके ऊपर FIR कटवाने की भी बात कर दी। अब नवाज शरीफ साहब दोबारा से मरे हुए बयानिए को, उस शख्स को, उस मुर्दे को ज़िंदा करना चाहते हैं, लेकिन हो नहीं पा रहा। क्यों? उसमें रुकावट कौन है? उनके अपने लोग रुकावट हैं। किस तरह से मियाँ जावेद लतीफ़ साहब को टीवी पे बात करते हुए देखें, राना सनाउल्लाह साहब को देखें तो वो कहते हैं कि हमने बिल्कुल बाजवा को एक्सटेंशन दी थी, हमें उस वक्त उनकी मदद चाहिए थी, वो सियासी हिकमत अमली और प्लानिंग थी और हमने वो एक्सटेंशन इसलिए दी कि बुग़्ज़ इमरान में कि इमरान खान से जान छूट जाए, बाजवा से हम काम ले लें। और जिस बाजवा ने नवाज शरीफ साहब को मदद की, सपोर्ट की, उसी को वो कह रहे हैं कि आप से हम इंतकाम लेंगे। थोड़ा सा पीछे जाएं तो इस बात का इंतकाम लेंगे कि फैज़ और बाजवा ने आपकी हुकूमत क्यों ख़त्म की थी। हुकूमत ख़त्म नहीं हुई थी, जस्ट मियाँ नवाज शरीफ साहब को नाअहल किया गया था। अब अगर नवाज शरीफ साहब उस चीज़ का बदला लेना चाहते थे तो वो तो उन्होंने बैलेंस कर दिया था आपकी मदद करके, हुकूमत में ला के और इमरान खान को फारिग करके। अब अगर आप इस वक्त जो है वो बयानिया बनाना चाहते हैं कि बाजवा और फैज़ का एहतसाब करेंगे तो हो सकता है कि कौम हमारे साथ जुड़ जाए। चूँकि इमरान खान ने जिस तरह से एंटी इस्टेब्लिशमेंट, उनके किरदार, उनके कामों के हवाले से जो सियासत की है उसको अवाम ने पसंद किया है और फिर इसी मुल्क में रह के किया है। हमला हुआ उसके बाद भी वो मुक्के दिखाता रहा, खड़ा रहा, लेटा नहीं, बिका नहीं, झुका नहीं। अब आप लोग जो हैं उसी बाजवा को एक्सटेंशन देते हैं, उसी बाजवा से मदद लेते हैं और फिर पाकिस्तान से भी भाग जाते हैं। प्लेटलेस आपके ठीक नहीं होती और मुकाबला करने ठहरे इमरान खान के साथ तो फिर कहना पड़ेगा ना कि डिंगियाँ लत्तां ते पुलिस मुकाबले। तो नवाज शरीफ साहब, अगर आपने इस बयानिए को लेके बढ़ना है, आपकी नीयत साफ़ है, आपको फ़ौज से आज़ादी चाहिए, सबको पता है पाकिस्तानी फ़ौज जो है उससे आज़ादी चाहिए, पाकिस्तान के अवाम को चाहिए, पाकिस्तान के सियासतदानों को चाहिए, अदलिया को चाहिए, मीडिया को चाहिए, पार्लियामेंट को चाहिए, मैं किसका नाम ना लूँ, सबको तो आज़ादी चाहिए। मगर आप में और इमरान खान में फ़र्क है। दलेर होंगे आप भी, लेकिन इमरान खान ने साबित किया और साबित कदम रहा कि जैसे कैसे भी हालात होंगे मैं इनका सामना करूंगा। तो लिहाजा सियासत, जिसको दूसरे लफ्ज़ों में मकारी कहते हैं, मकारी मत कीजिए, सियासत कीजिए, जमहूरियत के लिए कीजिए और कम अज़ कम इस दौर के अंदर रह के सियासत कीजिए। 70s के और 80s के दौर से बाहर निकल जाएं, जब आप कुछ कहते थे तो किसी को पता नहीं चलता था। आज मियाँ साहब आप लंदन में बैठ के अंदर सरगोशी भी करेंगे तो हमें पता चलता है, आवाम को पता चल जाता है। आप तो टीवी के ऊपर जिंदा इंसान होते हुए सरेआम आके बोलते हैं, लोग आपका चेहरा पढ़ते हैं, लोग आपके अल्फाज को महसूस करते हैं, लोग परखते हैं, लोग जज करते हैं और उसके बाद फैसला कर लेते हैं। उसके लिए किसी स्कूल और कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में जाने की, किसी डिग्री की ज़रूरत नहीं है। तो आप जिस बयानिए को लेके आए थे वो बयानिया मर चुका है, आप उसका जनाजा पढ़िए और दफन कर दीजिए उसको। इसके अलावा आपको कुछ नहीं मिलने वाला। हाँ, अगर आपकी नीयत ठीक है, सब कुछ चाहते हैं, खुलेआम और सरेआम आए, कहें इस पूरी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट का एहतसाब करना है, आओ इमरान मैं आपके साथ हूँ, आओ इमरान हमारा साथ दो। तमाम सियासी पार्टियों को एक पेज पे लेके आओ, बैत मत करो, सबको इस इस्टेब्लिशमेंट से आज़ादी चाहिए। फिर देखिएगा
عمران بھی پیچھے رہ جائے گا، میاں صاحب آپ سب سے آگے ہوں گے اور خمینی جیسا انقلاب لے کے آ جائیں گے، مگر آپ کے سینے میں کس کا اور کہاں سے دل لا کے ڈالیں جس میں اتنی جرأت اور ہمت ہو اور پھر وہ آپ سارا کچھ کر گزریں۔ حرام کھانے والے جج کون ہیں؟ یہ حرام کا لفظ اس لیے لکھا گیا، یہ ہمارے ٹیکس سے ان کو تنخواہ دی جاتی ہے، ان کو 9 بجے سے شام 5 بجے تک یا 4 بجے تک عدالت میں ہونا چاہیے، لیکن یہ پاکستانی جج گھروں میں سوئے رہتے ہیں، یہ وقت پہ کام نہیں کرتے، یہ عدالت میں نہیں آتے، تو لہٰذا آپ کی جو کمائی ہے وہ حرام کھاتے ہیں آپ لوگ اور ڈرتے بھی ہیں۔ جج صاحب نے آج عدالت میں آنا تھا، 9-10 بجے سماعت ہونی تھی۔ خالد جمیل جو ABN کے صحافی گرفتار ہیں، سچ لکھنے کے اوپر گرفتار ہیں، اور جج صاحب آئے کوئی نہیں، بڑی تاخیر سے آئے۔ باقی سائل بھی انتظار کرتے رہے، صحافی بھی انتظار کرتے رہے، خالد جمیل صاحب بھی انتظار کرتے رہے۔ تو ان جج صاحب کے بارے میں اور ان جیسے ججوں کے بارے میں یہ کہنا چاہیے، یہ بزدل ہیں، یہ حرام کھاتے ہیں، یہ حرام کھاتے ہیں تو اس وجہ سے بزدل ہیں۔ حلال کھانے والا یاد رکھیے بزدل نہیں ہوتا، اس کی تمام حصے محسوس کرنے، سونگھنے، کھانے پینے کی سب کام کر رہی ہوتی ہیں۔ تو میں حرام کھانے کا لفظ اس لیے استعمال کرتا ہوں کہ آپ بزدل پلس بزدل ایکول ٹو حرام کھانے والے، اس لیے کہ آپ وقت کے اوپر کام نہیں کرتے اور اس کی تنخواہ لے لیتے ہیں، آپ قوم کے اوپر بوجھ ہیں۔ آپ جیسے بزدل لوگ تو کسی گھر کے اندر کسی بیوی کو خامند کے طور پہ نہیں چاہیے۔ تو یہ ججز کا حال ہے، ان کو ایک فون کال آتی ہے، ان کو پیچس لگنا شروع ہو جاتے ہیں، ان کا پیٹ خراب ہو جاتا ہے، یہ بیمار ہو جاتے ہیں۔ یہ جج میں ان کے نام دیکھیے، ابو الاسناد، کیا نام پہ فخر کریں یا کام پہ فخر کریں؟ اور اس طرح کے باقی جتنے بھی ججز ہیں، اچھے لوگ بھی ہیں، بڑے بڑے اچھے پائے کے وکیل بھی ہیں، بڑے غیرت مند لوگ بھی ہیں، مگر اس ملک کے اندر اوورال حالات بڑے برے ہیں۔ دل نہیں کرتا اس کے اوپر بات کی جائے، لیکن مجبوری ہے، کیا کریں۔ پاکستان میں لوگ نابینا کیوں ہو رہے ہیں؟ جی یہ بڑی حیران کن خبر ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ کتنے لوگوں کو یہ شوگر، پرانے دور میں تو لوگ اس بیماری سے مر جاتے تھے، کہتے تھے غشی کا پتہ نہیں کس چیز کا دورہ پڑا ہے اور دنیا سے چلا گیا۔ آج کل 100 سالہ بوڑھے کو بھی پوچھا، ہاں جی میرا بلڈ پریشر آئے، مجھے شوگر ہو گئی ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہ شوگر ظاہر ہے ایک بیماری ہے، پرہیز جو ہے وہ علاج سے کہتے ہیں بہتر ہے، اور اس کا علاج پاکستان جیسے ملک میں جن کو زیادہ شوگر و معذرت وہ تو انسولین کے اوپر بھی ہوتے ہیں، مگر ایک دوائی تھی جو کچھ عرصہ کے لیے اگر آپ خریدیں 2-3 ہفتوں کی تو وہ 40 سے 45 ہزار روپے کی ملتی تھی شوگر کے علاج کے لیے۔ اب چونکہ مہنگائی ہو چکی ہے، ہر چیز کا توڑ آ رہا ہے، جیسے دودھ میں پانی ملا کے ملاوٹ کر دو تو آپ کا جو بزنس ہے وہ بڑھ جائے گا، اسی طرح سے اب 40-45 ہزار روپے کی دوائی تو آپ نہیں خرید سکتے، تو لہٰذا کچھ حکیموں نے، کچھ اللہ کے نیک بندوں نے ایک دوائی بنائی، نئی نسل کی بنائی کہ یہ کھاؤ گے، یہ صرف 1200 روپے کی ہے، تو اس سے آپ کو فاقہ ہوگا، آپ کو آرام آ جائے گا۔ اب جب ان لوگوں نے سستی والی دوائی کھا لی تو اس سستی والی دوائی نے کیا برا حال کیا کہ 17 لوگوں کی نظر چلی گئی، وہ نابینا ہو گئے۔ تو خدا را اس دوائی کا میں کوشش کروں گا کمنٹ کے اندر جو ہے، ابھی ہمیں فوٹو نہیں مل رہے، آپ اس چیز کو پھیلائیں، لوگوں کو بتائیں تاکہ ان کو شوگر تو ہے ہی ہے، وہ کوئی بڑی بیماری نہیں ہے، وہ صرف پرہیز کیا جائے تو بہتر ہو سکتے ہیں، مگر یہ کھا لی لوگوں نے سستا سمجھ کے تو ان کی آنکھوں کی بینائی چلی جائے گی، آنکھوں سے کچھ بھی دکھائی نہیں دے گا، پھر چیزیں واپس نہیں آئیں گی۔ یہی وجہ تھی کہ ہم نے اس نقطے کے اوپر بات کی۔ ڈاکٹر ثاقب، ان کو سلیوٹ کریں، ان کو کیا کہیں، بہت بڑا نام، بہت اچھے انسان، مگر ان کو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا سربراہ نہیں بننا چاہیے تھا۔ کیوں؟ دیکھیے اخوت کے ذریعے انہوں نے لاکھوں لوگوں کو روزگار دیا، دنیا کا یونیک فارمولہ لے کے آئے، سود سے پاک نظام ہے۔ میں کہتا ہوں کہ ایسے لوگ اللہ تعالیٰ ہر معاشرے میں پیدا کرے، مگر بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام جس سے ماہانہ 4-5-6 ہزار روپے ملتے ہیں، اس سے تو بات ٹھیک نہیں ہو سکتی۔ اب آپ اس کے اگر آپ سربراہ بن گئے ہیں اور آپ جو اپنا کام کرتے ہیں اس میں تو زمین آسمان کا فرق ہے، آپ تو لوگوں کو روزگار کر کے دیتے ہیں، جبکہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کو تو دوسرے لفظوں میں بھیک ہے، اور وہ بھی ایسی خیرات کی جس سے آپ کی گزر اوقات نہ ہو سکے۔ تو ڈاکٹر صاحب اگر آپ آ ہی گئے ہیں، پہلی تو بات ہے آپ کو ایسے کرنا نہیں چاہیے تھا، تو پھر آپ اس پروگرام کو ٹیک اوور کریں، تمام اختیارات لیں، آپ خود چلائیں گے۔ آپ کا جو کام ہے نا اخوت والا، اس سے زیادہ پیسے ان کے پاس،
تو آپ جیسے بندے کو یہ پوزیشن فلی اختیارات کے ساتھ مل جائے تو سونے پہ سہاگا. اپنا خیال رکھیے گا. یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے. پھر آپ سے ملیں گے. آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ.